अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करने वाले हैं बुध सरतान वालों के बारे में और ये हफ्ता आपके लिए इंतहाई अहम मौका लेकर आया है। अगर आप वो लोग हैं जो हसास दिल रखते हैं, सोचने समझने वाले हैं और हालात के बावजूद हर मुश्किल का सामना करने की हिम्मत रखते हैं, तो ये हफ्ता आपकी असल ताकत, हिकमत और शख्सियत को जाहिर करेगा। ये वक्त आपके लिए सिर्फ मामूली दिन नहीं बल्कि एक ऐसा मरहला है जहां आपके फैसले, ताल्लुकात और जिंदगी के हर पहलू की अहमियत बढ़ जाएगी। आपकी अंदरूनी कुव्वत, बर्दाश्त, समझदारी आपको हर चैलेंज से निपटने में मदद देगी। ये तो आपको सिखाएगा कि सही सोच, सब्र और मस्बत रवैया ही आपको जिंदगी में कामयाबी और सुकून दे सकते हैं। ये वीडियो आपको ये याद दिलाएगी कि बुध सरतान वाले हमेशा अपने दिल की सुने, हालात के मुताबिक अपने फैसले करते हैं और अपनी शख्सियत को कभी कमजोर नहीं होने देते। आपकी एहसासियात, मोहब्बत और बसीरत ही आपकी असल पहचान है। इस हफ्ते सरतान वालों के लिए जिंदगी के मुख्तलिफ पहलू अहम मोड़ पर पहुंचेंगे। ये वक्त आपकी शख्सियत, जज्बात और रोजमर्रा की जिंदगी के छोटे बड़े फैसले को मुतासिर कर सकता है। आपके अंदर मौजूद एहसासियात और समझदारी आपको हर मामले में मदद देगी। बस जरूरी है कि आप जल्दबाजी के बजाय सब्र हिकमत से काम लें। इस हफ्ते आपके इरादे और दिल की ताकत आपको मुश्किलात के बावजूद कामयाबी की तरफ ले जाएगी। रिश्तों में ये हफ्ता अहमियत रखता है। आपके करीबी लोग और दोस्त आपकी तवज्जो और समझदारी के मोहताज होंगे। बातचीत और हमदर्दी के साथ ताल्लुकात मजबूत रहेंगे। घर के माहौल में छोटी छोटी बातें कभी कभार जज्बाती दबाव पैदा कर सकती हैं, मगर आपकी बर्दाश्त और मोहब्बत हर मसले को हल करने में मददगार साबित होगी। ये हफ्ता आपके लिए सिखाएगा कि ताल्लुकात में सबसे बड़ी ताकत सब्र और समझदारी है। करियर और पेशा वराना मामलात में ये हफ्ता आपके लिए कुछ नए मौके लेकर आ सकता है। अगरचे जिम्मेदारियां ज्यादा होंगी, मगर आपकी मेहनत और इस्तेकामत आपको हर चैलेंज पर काबू पाने की सलाहियत देंगे। अपने काम के हर पहलू पर तवज्जो दें और हर फैसले से पहले मुकम्मल सोच विचार करें। तजर्बा और हिकमत के साथ उठाया गया हर कदम आपको आगे बढ़ने में मदद देगा। ज़हनी सुकून के लिए ये हफ्ता बहुत अहम है। अगरचे बाज़ दिन आप खुद को थका हुआ या दबाव में महसूस कर सकते हैं, मगर रोजाना मुराकबा, खामोशी के लम्हात और दिल की पाकीज़गी आपके ज़हन और रूह को सुकून देंगे। हर मसले में अल्लाह से रहनुमाई तलब करना और नेक नियत के साथ फैसले करना आपके लिए सबसे बड़ी ताकत बनेगा। यह हफ्ता आपको ये याद दिलाता है कि दिल और दिमाग की हम-आहंगी ही आपकी असल ताकत है। माली मामलात में मोहतात रहना जरूरी है। गैर जरूरी अखराजात और जल्दबाजी में किए जाने वाले फैसले नुकसानदेह हो सकते हैं। सिर्फ जरूरी अमवार पर तवज्जो दें और हर माली कदम सोच समझ कर उठाएं। आपकी समझदारी और मोहतात रवैया आपके माली इस्तेहकाम में मददगार साबित होगा और मुस्तकबिल के लिए मजबूत बुनियाद फराहम करेगा। ये हफ्ता आपके लिए एक मौका है कि आप अपनी जिंदगी में तवाज़ुन पैदा करें। हर मामले में सब्र, हिकमत और अल्लाह की रहनुमाई के साथ आगे बढ़ें। मुश्किलात चाहे जितनी भी हो, आपकी हौसला मंदी, मस्बत सोच, दिल की ताकत और चैलेंज पर गालिब आएगी। ये वक्त आपको जिंदगी के हर पहलू में मजबूत, होशियार और कामयाब बनाएगा। यह हफ्ता बुध सरतान वालों के लिए ताल्लुकात में नया जज्बा और मोहब्बत की गहराई लेकर आया रहा है। आपकी जज्बाती एहसासियात और दिल की सच्चाई आपके रिश्तों में नुमाया होगी। आपको यह एहसास होगा कि मोहब्बत सिर्फ अल्फाज की बाजी नहीं बल्कि एक समझदारी और एतमाद का रिश्ता है। इस हफ्ते आप अपने हर जज्बात को बेहतर तरीके से समझने और इजहार करने के काबिल होंगे। अपने शरीके दिल के साथ ताल्लुकात आपकी मोहब्बत और एहतियात दोनों अहम किरदार अदा करेंगे। छोटी छोटी बातों पर सब्र तहम्मुल आपके रिश्ते को मजबूत बनाएगा और आपके दिल की गहराई में छिपी मोहब्बत सामने आएगी। ये वक्त सास गुफ्तगू और दिल की सच्चाई के जरिए रिश्तों को गहराई देने का है। मोहब्बत के लिहाज से ये हफ्ता आपको ये सिखाएगा कि ताल्लुकात में एतमाद, ईमानदारी और एक दूसरे की जज्बाती जरूरियात को समझना कितना जरूरी है। छोटे छोटे रवैये और अल्फाज की अहमियत बढ़ जाएगी और आपके दिल की मोहब्बत दूसरों के दिल तक पहुंचेगी। इस हफ्ते की तमन्नाई आपको रिश्तों में मोहब्बत के नए रंग और ताल्लुकात में हम आहंगी फराहम करेगी। अपने ताल्लुकात में मस्बत रवैया, सब्र, मोहब्बत के इजहार से आप अपने रिश्तों को मजबूत और मुस्तहकम कर सकते हैं। याद रखिए, मोहब्बत सिर्फ लम्हों का खेल नहीं बल्कि एक मुसलसल कोशिश और समझदारी का नाम है और आपकी ईमानदारी, जज्बाती बसीरत आपके रिश्तों को खुशी और सुकून देगी। ये हफ्ता आपकी शादीशुदा जिंदगी में नए मौके गहराई लेकर आ रहा है। इस दौरान आप और आपकी शरीक हयात के दरमियान ताल्लुकात में जज्बाती हम-आहंगी और सब्र की अहमियत बढ़ जाएगी। आपको महसूस होगा कि एक दूसरे के एहसासात को समझना और दिल की बातें दिल तक पहुंचना कितना जरूरी है। छोटे छोटे रवैये और मामूली मसाइल भी सबसे ज्यादा अहमियत इख्तियार कर सकते हैं, इसलिए तहम्मुल और मोहब्बत के साथ हर बात को सुनना और समझना जरूरी है। इस हफ्ते आपके ताल्लुकात में एतमाद और ईमानदारी की बुनियाद पर बातचीत अहम रहेगी। अगर कोई गैर वाज़ेह सूरत हाल या इख्तिलाफ पैदा हो तो इसे जल्द हल करने की कोशिश करें, क्योंकि आपके जज्बात और सब्र का असर बराह रास्त आपके रिश्ते की खुशी और सुकून पर पड़ेगा। शरीक हयात के जज्बात और ज़रूरियात को समझने में वक्त सिर्फ करना आपके ताल्लुकात को मजबूत बनाएगा बेहतरीन तरीका होगा।
محبت کے اظہار میں اس ہفتے چھوٹی چھوٹی باتیں بھی بڑی اہمیت رکھتی ہیں۔ نرم لفظ دل سے کہا ہوا شکریہ آپ کے رشتے میں ہم آہنگی اور سکون لے کر آئے گا۔ یاد رکھیں کہ محبت صرف لمحوں کا کھیل نہیں بلکہ ہر دن کی کوشش اور ایک دوسرے کے لیے قربانی کا نام ہے۔ آپ کی ایمانداری اور جذباتی بصیرت شادی شدہ زندگی میں سکون اور خوشی کی ضمانت بن سکتی ہے۔ اس ہفتے کے دوران تعلقات میں ایک دوسرے کے لیے وقت نکالنا، مشترکہ دلچسپیاں بڑھنا اور ایک دوسرے کی خوشیاں اور فکر کو سمجھنا ضروری ہوگا۔ آپ کے رشتے میں صبر، محبت اور اعتماد کی بنیادیں مزید مضبوط ہوں گی اور یہ وقت ہے کہ آپ کے لیے جذباتی تعلق کو گہرائی دینے اور شادی شدہ زندگی میں خوشی اور سکون پیدا کرنے کا بہترین لمحہ ہے۔ یہ ہفتہ آپ کی ذاتی زندگی اور خود کی ترقی کے لیے بہت اہم ثابت ہوگا۔ سنگل افراد کے لیے وقت خود پر غور کرنے، اپنی خواہشات اور مقاصد کو سمجھنے کا بہترین لمحہ ہے۔ آپ اپنے اندر موجود جذبات اور سوچ کو بہتر طور پر پہچاننے کی کوشش کر رہے ہیں کیونکہ یہ عمل آپ کو مستقبل کے تعلقات میں زیادہ سمجھدار اور محتاط بنانے کا ہے۔ خود کی قدر اور اپنی ضروریات کو پہچاننا آپ کے لیے سب سے اہم ہدف ہونا چاہیے۔ اس ہفتے آپ کو اپنے دوستوں اور قریبی لوگوں کے ساتھ تعلقات میں توازن برقرار رکھنے کی ضرورت ہوگی۔ ہر ملاقات، ہر بات چیت آپ کے لیے سیکھنے کا موقع فراہم کرے گی۔ ممکن ہے کہ کچھ نئے لوگ آپ کی زندگی میں آئیں لیکن آپ کو ہر تعلق کو سمجھداری اور صبر کے ساتھ پرکھنا ہوگا۔ جلد بازی میں فیصلے لینے سے بچیں کیونکہ یہ وقت آپ کی ذاتی زندگی اور مستقبل کے تعلقات کے لیے بنیاد رکھنے والا ہے۔ اس ہفتے آپ کے لیے کیریئر میں اہم مواقع سامنے آئیں گے۔ کام کے ماحول میں آپ کی محنت اور لگن کا اثر صاف نظر آئے گا۔ ممکن ہے کہ آپ کو نئے پروجیکٹس یا ذمہ داریاں دی جائیں۔ یہ وقت اپنی صلاحیت اور مہارتوں کو ثابت کرنے کا، ہر کام میں دھیان اور احتیاط سے قدم بڑھائیں تاکہ کسی بھی قسم کی غلط فہمی یا نقصان سے بچا جا سکے۔ ساتھ ہی آپ کو اپنے ساتھیوں اور ملازمین کے ساتھ تعلقات پر بھی توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ اچھے تعلقات اور تعاون آپ کی پیشہ ورانہ ترقی میں بہت مددگار ثابت ہوں۔ کچھ معاملات میں اختلافات یا تنازعات بھی سامنے آ سکتے ہیں لیکن صبر اور حکمت کے ساتھ آپ ہر مشکل کو حل کر سکتے ہیں۔ اپنے خیالات کو واضح اور مثبت رکھنا اس وقت کی کامیابی کی کنجی ہے۔ نئے مواقع کے ساتھ ساتھ یہ ہفتہ آپ کو اپنی پیشہ ورانہ منصوبہ بندی پر بھی غور کرنے کا موقع دے گا۔ اپنی طویل مدتی اہداف، مستقبل کی ترقی اور اپنی پیشہ ورانہ حکمت عملی پر سوچیں۔ غیر ضروری کاموں میں وقت ضائع نہ کریں اور اپنے اہم منصوبوں پر توجہ مرکوز رکھیں۔ یہ وقت آپ کی محنت اور نظم و ضبط کو پرکھنے کا بھی ہے جو مستقبل میں آپ کی کامیابی کے لیے بنیاد رکھے گا۔ اس ہفتے میں آپ کو اپنی مہارتوں کو بڑھانے اور نئے علم حاصل کرنے کے لیے بھی مواقع ملیں گے۔ اگر آپ کسی نئے کورس، تربیتی سیشن یا ورکشاپ میں شامل ہو سکتے ہیں تو اسے لازمی فائدہ اٹھائیں۔ یہ آپ کے کیریئر میں ترقی کے لیے قیمتی ثابت ہوگا اور آپ کو آنے والے مہینوں میں زیادہ اعتماد دے گا۔ اس ہفتے آپ کے ذہنی سکون اور اندرونی توازن پر خصوصی توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ زندگی کے روزمرہ دباؤ اور کام کی ذمہ داریوں کے سبب دماغ میں الجھن یا تھکن پیدا ہو سکتی ہے۔ یہ وقت اپنے جذبات کو سمجھنے اور اپنی سوچ کو منظم کرنے کا، کسی بھی قسم کی پریشانی یا فکر میں جلد بازی نہ کریں بلکہ ہر معاملے کو ٹھہر کر سکون کے ساتھ حل کرنے کی کوشش کریں۔ ذہنی سکون کے لیے مراقبہ، پرسکون موسیقی اور فطرت کے قریب وقت گزارنا بہت مفید ہوگا۔ گھر کے ماحول کو خوشگوار اور آرام دہ بنانے سے بھی ذہنی دباؤ کم ہوگا۔ اگر ممکن ہو تو ہر دن کم سے کم چند لمحے اپنے آپ کے لیے مختص کریں اور جہاں آپ اپنے خیالات کو سمجھیں اور مثبت انداز میں سوچیں۔ دوستی اور قریبی لوگوں کے ساتھ گفتگو بھی اس ہفتے آپ کے ذہنی سکون کے لیے اہم ثابت ہوگی۔ اپنے جذبات اور خیالات کو دوسروں کے ساتھ شیئر کرنا، ان کی رائے سننا اور سمجھنا ذہنی توازن میں مددگار ہوگا۔ کوشش کریں کہ اپنے ارد گرد ایسے لوگوں کا ماحول بنائیں جو آپ کی حوصلہ افزائی کرے اور مثبت توانائی دیں۔ اس ہفتے آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ اپنی روحانی صحت اور اندرونی سکون پر توجہ دیں۔ زندگی کے دباؤ، ذہنی پریشانی اور مسائل سے بچنے کے اللہ کی یاد، دعا اور مراقبہ آپ کے سب سے بڑے ہتھیار ہوں گے۔ اپنے دل کا آغاز اور اختتام قرآن کی تلاوت، درود پاک پڑھنے اور اللہ سے رہنمائی مانگنے سے کریں۔ یہ عمل آپ کے دل و دماغ کو پرسکون کرے گا اور آپ کی توانائی میں اضافہ کریں گے۔ مشکلات اور چیلنجز کے وقت اللہ کی طرف رجوع کریں اور اپنے ہر فیصلے سے پہلے دعا کریں۔ روزانہ کم سے کم 5 منٹ کے لیے خاموش بیٹھ کر اللہ سے اپنی رہنمائی طلب کریں۔ یہ ہفتہ آپ کے لیے موقع ہے کہ آپ اپنی اندرونی طاقت اور صبر کو محسوس کریں کیونکہ اللہ ہمیشہ اپنے بندوں کے ساتھ ہے اور جو بھی پریشانی ہو صبر اور ایمان کے ذریعے اسے حل کیا جا سکتا ہے۔ اگر آپ کسی پریشانی، الجھن یا خوف کا شکار ہیں تو اللہ کی موجودگی کو یاد رکھیں۔ ہر مشکل کے بعد آسانی اور اللہ کی ہدایت سے آپ ہر مسئلے کو بہترین حل پا سکتے ہیں۔ اپنے دل کو منفی سوچوں سے بچائیں اور ہر صورتحال میں مثبت رویہ اختیار کریں۔ اللہ کی رضا اور برکت کو اپنی زندگی میں محسوس کریں اور اپنی
زندگی کے ہر پہلو میں اللہ کی طرف رجوع کریں۔ اس ہفتے خود سے وعدہ کریں کہ آپ ہر دن کی شروعات اور اختتام اللہ کی یاد سے کریں گے، اور یہ عادات آپ کو ذہنی سکون دیں گے، آپ کے تعلقات بہتر ہوں گے اور زندگی کے ہر مشکل میں آپ مضبوط رہیں گے۔ اگر آپ کو یہ ہفتہ وار ویڈیو پسند آئی تو اسے لائک کریں اور اپنی رائے بتائیں، کمنٹ میں اپنے تجربات اور احساسات شیئر کریں۔ ہمارے چینل ایسٹرو ویب ڈیلی کو سبسکرائب کریں تاکہ ہر ہفتہ آپ تک مکمل رہنمائی پہنچ سکے۔ اپنے دوست اور خاندان کے ساتھ یہ ویڈیو شیئر کریں تاکہ سب اس ہفتے کے اثرات اور رہنمائی سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اور مجھے دیجیے اجازت، میں ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنے ستاروں کی دنیا میں روشنی کرنے کا۔ اللہ حافظ۔